نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الوافي بما في الصحيحين صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث پہ مشتمل ایک عظیم کتاب کتاب کو کتاب کے مؤلف نے 10 مقاصد میں تقسیم کیا ہے ان میں سے 9 مقصد ہم پڑھ رہے ہیں اور وہ ہے التاریخ والسیرہ والمناقب اور اس مقصد میں کئی کتب ہیں ان میں سے دوسری کتاب کتاب السیرہ النبویہ وہ ہم پڑھ رہے ہیں اور اس کتاب میں کئی ایک فصلیں ہیں ان میں سے 10ویں فصل ہم پڑھ رہے ہیں جس کا تعلق فتح مکہ سے ہے اور ان امور سے ہے جو فتح مکہ کے تابع ہیں باب نمبر 4 باب ازالۃ الاصنام بتوں کا ازالہ کرنا حدیث نمبر 1713 1713 قاف اس حدیث کے روایت کرنے پہ اتفاق ہے امام بخاری کا اور امام مسلم کا عن عبداللہ روایت ہے جناب عبداللہ سے وہ کون ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال وہ کہتے ہیں داخل النبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ یوم الفتح کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فتح مکہ کے دن مکہ میں داخل ہوئے وحول البیت ستون و300 نصب جبکہ بیت اللہ کے ارد گرد 360 بت تھے 360 بت تھے جن کو نصب کیا گیا تھا آپ اس امر سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو اللہ کا سب سے عظیم گھر ہے وہاں پہ کتنے بت ہیں 360 بت تو اس سے کیا پتا چلا کہ مسجدیں اصل میں تو اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ لیکن اس کے باوجود کئی ظالم لوگ اللہ کے ان گھروں میں مسجدوں میں اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کرتے ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا مسجدیں اللہ کی ہیں تو ان مسجدوں میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو اللہ کے ساتھ ساتھ کسی اور سے دعائیں نہ کرو لیکن آج بھی کئی مسلمان کلمہ پڑھنے کے باوجود جہاں اللہ رب العزت کو مساجد میں پکارتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ اوروں کو بھی پکارتے ہیں مدد کے لیے مشکلات کو دور کرنے کے لیے اپنی حاجات کو پورا کرنے کے لیے بیٹا لینے کے لیے شفا لینے کے لیے اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا مثال کے طور پہ کئی مساجد میں لکھا ہوتا ہے شیخ عبد القادر شیئا للہ کہ اے شیخ عبد القادر اللہ کے لیے ہمیں کچھ دیں تو یہ شیخ کو پکارا جا رہا ہے شیخ سے مدد مانگی جا رہی ہے اور ایسا جائز نہیں ہے بلکہ ایسے الفاظ شرک کے زمرے میں داخل ہوتے ہیں فَجْعَلَ يَطْعُنُهَا بِعُودٍ فِي يَدِ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام انہیں ایک چھڑی کے ساتھ جو کہ آپ کے ہاتھ میں تھی ان بتوں کو کیا کرتے ٹھوکرے مارتے ویقول اور آپ یہ عیت پڑھتے جا الحق وزحق الباطل حق آ گیا حق سے مراد کیا یہاں پہ دین اسلام
حق آ گیا، وزحق الباطل اور باطل مٹ گیا۔ اور دوسری آیت، آپ یہ پہلی آیت جو ہے سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے، آیت نمبر 81، اور پھر آپ پڑھتے جا الحق وما یبدی الباطل وما یعید، اور یہ سورہ سبا کی آیت نمبر ہے 49، کہ حق آ گیا، وما یبدی الباطل، اور باطل نہ پہلی دفعہ کچھ کرتا ہے، وما یعید، اور نہ دوبارہ کچھ کر سکے گا۔ حق آ گیا ہے، باطل اس کا مقابلہ نہیں کر سکے گا، نہ پہلی بار کر سکا ہے نہ آئندہ کر سکے گا۔ تو اس حدیث سے پتہ چلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ میں پہنچتے ہی، مکہ پہ غلبہ حاصل کرتے ہی، سب سے پہلے کن کا خاتمہ کیا ہے؟ بتوں کا، بتوں کو توڑا ہے۔ اور اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ مشرکین مکہ جو اللہ رب العزت پہ ایمان رکھتے تھے، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ اوروں کو بھی شریک کرتے تھے۔ وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایمان، اللہ پہ ایمان لانے والوں کی اکثریت شرک میں مبتلا ہوتی ہے۔ تو ضروری نہیں کہ جو بیت اللہ کا یا کسی مسجد کا خادم ہو، کسی مسجد کا متولی ہو، وہ شرک سے دور ہو۔ آج جب ہم لوگوں کو وارننگ دیتے ہیں، شرک سے روکتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں جی وہ تو حاجی صاحب نے اتنی مساجد بنا رکھی ہیں، وہ اتنی مساجد کی سرپرستی کرتے ہیں۔ تو مساجد کی سرپرستی کرنا اور چیز ہے، اور شرک سے محفوظ رہنا یہ اور چیز ہے۔ اسی لیے تو اللہ نے قرآن میں کہا ہے ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ شاہدین علی انفسہم بالکفر اولئک حبطت اعمالہم وفی النار ہم خالدون، کہ یہ مشرکین، ان کو یہ بات زیب نہیں دیتی کہ یہ اللہ کی مسجدوں کو آباد کریں، جبکہ وہ خود گواہ ہیں کہ وہ کفر کر رہے ہیں۔ ایسے لوگوں کے تمام اعمال ضائع اور جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ باب نمبر 5، باب لا ہجرت بعد الفتح، فتح مکہ کے بعد کوئی ہجرت نہیں ہے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی کہ مکہ سے، یعنی کہ پہلے لوگ مکہ میں مسلمان ہوتے تو مکہ میں رہ کر ان کے لیے دین اسلام پہ عمل کرنا ناممکن ہو جاتا، انہیں تنگ کیا جاتا اور انہیں شرک پہ مجبور کیا جاتا۔ تو اس موقع پہ کیا حکم تھا کہ لوگ ہجرت کریں اور مدینہ پہنچیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، لیکن جب مکہ فتح ہو گیا، اب وہ مسلمانوں کا شہر بن چکا، تو اب مکہ سے ہجرت کر کے کسی کہیں اور جانا یہ چیز اب باقی نہیں ہے۔ حدیث نمبر 1714، قاف، اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا۔ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال، روایت ہے جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے، وہ کہتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم فتح مکہ، کہ فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فتح مکہ کے دن لا ہجرتا، اب کوئی ہجرت نہیں ہے۔ مراد کیا ہے؟ مکہ سے مدینہ، مکہ سے مدینہ کی جانب اب ہجرت نہیں رہی۔ ولیکن جہاد ونیہ، لیکن اب کیا باقی ہے؟ جہاد ونیتن، اور ہجرت کی نیت۔ جہاد باقی رہے گا قیامت تک، جیسا کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں دوسرے حدیث میں الجہاد امادن الى یوم القیامہ، جہاد کینسل نہیں ہوگا، قیامت تک یہ رہے گا، شریعت کا حصہ رہے گا۔ اور جہاد بہت عظیم عبادت ہے، لیکن جہاد شریعت کی ہدایات اور تعلیمات کے مطابق ہو، کسی مسلمان حکمران کی قیادت اور رہنمائی میں ہو، تاکہ جہاد فساد کی شکل اختیار نہ کرے۔ تو آپ نے فرمایا جہاد باقی ہے ونیتن، اور ہجرت کی نیت باقی ہے۔ اس کا کیا مطلب؟ کہ مکہ میں رہنے والے لوگ ہجرت نہیں کریں گے، لیکن ہر ایک کے دل میں یہ بات رہنی چاہیے کہ جب بھی میرے وطن میں میرے لیے دین اسلام پہ عمل کرنا ناممکن بنا دیا گیا، تو میں اپنا وطن چھوڑ کے کسی ایسے شہر میں منتقل ہو جاؤں گا جہاں دین پہ عمل کرنا ممکن ہو۔ یعنی کہ ہجرت کا ارادہ رہنا چاہیے، ہجرت کے لیے تیار رہیں۔
وَإِذَسْتُنْ فِرْتُمْ فَنْفِرُو، اور جب تم سے لڑنے کے لیے نکلنے کا مطالبہ کیا جائے، فَنْفِرُو تو نکلو، یعنی کہ جب بھی مسلمان حکمران تم سے مطالبہ کرے کہ نکلو فلاں جگہ پہ آپ کی ضرورت ہے لڑنے کے لیے، جہاد کرنے کے لیے، قتال کے لیے، تو تب تمہیں نکلنا چاہیے، حکمران کی بات ماننی چاہیے. اس کے بعد حدیث نمبر 1715 خاص سے کیا مراد ہے؟ اس حدیث کو روایت کرنے والے امام بخاری ہیں. عن عطاء بن ابی رباح، روایت ہے جناب عطاء بن ابی رباح سے. یہ کون ہے؟ صحابی ہے کہ تابعی ہیں؟ تابعی ہیں، بہت بڑے تابعی ہیں. اور اللہ کی شان دیکھیے کہ عطاء بن ابی رباح ایسے تابعی ہیں کہ جسمانی لحاظ سے ان میں کئی عیب تھے، جسمانی لحاظ سے ان کے جسم میں کوئی ایک عیب نہیں تھا، کئی ایک عیب تھے، لیکن اللہ نے علم کی وجہ سے، تقوی پرہیزگاری کی وجہ سے شان دی کہ مکہ والوں کے امام ٹھہرے. تو عطاء بن ابی رباح سے روایت ہے، قال، وہ کہتے ہیں، زرت عائشہ مع عبید بن عمیر، کہ میں نے ام المؤمنین عائشہ کی زیارت کی عبید بن عمیر لیثی کے ساتھ مل کر، یعنی کہ ہم دونوں ان کی زیارت کے لیے گئے. فسألها عن الہجرا، تو انہوں نے ان سے سوال کیا، کس نے کس سے سوال کیا؟ عبید بن عمیر نے ام المؤمنین سے سوال کیا عن الہجرتی، ہجرت کے بارے میں. فقالت، چنانچہ ام المؤمنین نے کہا کہ لا ہجرت اليوم، آج کوئی ہجرت نہیں ہے، آج ہجرت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کان المؤمن یفر احدہم بدینہ الی اللہ و الی رسولہ، پھر ام المؤمنین نے ہجرت کی کہانی بتائی کہ ہجرت کیوں تھی، اس کا پس منظر کیا تھا، اس کے اسباب کیا تھے. کہتی ہیں کہ کان المؤمن، مومن جو تھا، یفر احدہم، ایک روایت میں آتا ہے مؤمنون، یہاں پہ جمع کا لفظ آیا ہے، یعنی کہ جو مومن تھے ان میں سے کوئی بھاگتا، کہاں سے بھاگتا؟ اپنے وطن سے، اپنے وطن سے، مکہ سے بھاگتا. کس لیے؟ بدین ہی، اپنے دین کی وجہ سے. کیا مطلب؟ دین کو بچانے کے لیے، دین کو بچانے کے لیے. میرے بھائیوں، بڑے اہم الفاظ ہیں. ہجرت کی جاتی تھی کس کو بچانے کے لیے؟ دین کو بچانے کے لیے. اور قربان کس کو کیا جاتا تھا؟ اپنے وطن کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے والدین کو، اپنے بیوی بچوں کو، اپنے مال کو، یعنی کہ جو چیز ساتھ لے جا سکتے لے آتے. اگر بیوی ساتھ آتی تو لے آتے، لیکن اگر بیوی کہتی میں نہیں جانا، تو بیوی بچوں کو، والدین کو، رشتہ داروں کو، وطن کو، پراپرٹی کو، مکان کو، گھر کو، محل کو، سب کو قربان کیا جاتا، اور بچائی صرف ایک چیز جاتی، وہ کیا؟ دین. اور آج میں بار بار کہتا ہوں اپنے دروس میں، آج ہماری نوجوان ہجرت کر رہے ہیں مسلمان ممالک کو چھوڑ کے کافر ممالک کی طرف، اور کس چیز کے لیے کر رہے ہیں؟ مال کے لیے، مال لینے کے لیے، مال بڑھانے کے لیے. قربان کس کو کر رہے ہیں؟ اپنے دین کو. جب وہاں پہنچتی ہیں انگلینڈ میں، دیگر ممالک میں، تو وہاں پہ لکھتے ہیں کہ ہم کیوں آئے ہیں یہاں پہ، پناہ کیوں لینا چاہتے ہیں، مسئلہ کیا ہے؟ کیونکہ ہم مسلمان ملک میں قادیانی ہو چکے ہیں اور وہاں ہماری جان کو خطرہ ہے. اب ظاہر ہے کہ وہ اتنے بیوقوف تو نہیں ہیں. کون؟ جس ملک میں گئے ہیں، یہ یورپ کے کسی ملک میں پہنچے ہیں، امریکہ میں پہنچے ہیں، انگلینڈ میں پہنچے ہیں، جرمنی میں پہنچے ہیں، وہ بیوقوف تو نہیں ہیں. وہ تو آپ کا جائزہ لیں گے کہ کیا یہ اپنی بات میں سچا ہے. تو پھر ایسے نوجوان وہاں پہنچ کے کیا کرتے ہیں؟ وہاں کے قادیانیوں سے رابطہ کرتے ہیں، ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیتے ہیں، ان کی عبادت خانے میں جانا شروع کر دیتے ہیں، تاکہ یقین ہو جائے کہ ہم واقعی قادیانی ہیں. یعنی کہ اپنے دین کو اس حد تک خطرے میں ڈال دینا، ایک تو یہ لکھنا کہ میں قادیانی ہوں، یعنی کہ میں اللہ کے رسول کے ساتھ ساتھ
مرزا غلام قادیانی کو بھی نبی مانتا ہوں, یہ تو ختم نبوت کا انکار ہے. تو کیا ایسا آدمی مسلمان رہے گا؟ نہیں. اور پھر عملی طور پہ ثابت کرنا پڑے گا. تو ام المومنین فرما رہی ہیں کہ مومنوں میں سے کوئی ایک مکہ سے بھاگتا بدین ہی, اپنے دین کی وجہ سے بھاگ کر کہاں جاتا؟ اللہ اللہ کی طرف, وَإِلَى رَسُولِهِ, اور اللہ کے رسول کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی کہ مدینہ. اللہ کے رسول کی طرف مراد کیا ہے؟ مدینہ. مخافتہ, اس خوف سے کہ ان یفتن علیہ, کہ اسے تنگ کیا جائے گا, اسے فتنے میں ڈالا جائے گا. کس وجہ سے؟ دین کی وجہ سے اسے عذاب دیا جائے گا, سزائیں دی جائیں گی, تنگ کیا جائے گا, اس لیے وہ مکہ سے باہر کھڑا ہوتا. فَأَمَّا الْيَوْمَ, جہاں تک تعلق ہے آج کا موجودہ زمانے کا, یہ کون گفتگو کر رہا ہے؟ عائشہ, ام المؤمنین عائشہ کہتی جہاں تک تعلق ہے آج کے زمانے کا, فقط اظہر اللہ الاسلام, تو اللہ نے اسلام کو غالب کر دیا ہے. فالمؤمن يعبد ربه حيث شاء, آج مومن اپنے رب کی عبادت کر سکتا ہے جہاں وہ چاہے. ولیکن جہاد ونیہ, لیکن جہاد اور نیت یہ دونوں چیزیں باقی ہیں. جہاد اور نیت, نیت کس چیز کی؟ ہجرت کی, ہجرت کرنے کی نیت, کہ جب ضرورت پیش آئی تو کروں گا, فی الحال کوئی ضرورت نہیں ہے. باب نمبر 6, باب انتظار العرب باسلامهم اسلام اہل مکہ, عربوں کا اپنے مسلمان ہونے کے معاملے میں اہل مکہ کے مسلمان ہونے کا انتظار کرنا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عرب جو تھے وہ سوچوں میں پڑے ہوئے تھے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانیں کہ نہ مانیں, ان کا کلمہ پڑھیں کہ نہ پڑھیں, ان کا دین قبول کریں یا نہ کریں. جو بہت ہی صاف دل والے تھے انہوں نے فوری طور پہ اسلام قبول کر لیا, اور کئی ایسے تھے جو مضطرب تھے, تو وہ انتظار کر رہے تھے کہ اس انسان کے مابین جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور ان کی قوم قریش کے مابین لڑائیاں ہو رہی ہیں, دیکھتے ہیں کون جیتتا ہے, کون غالب آتا ہے. اگر یہ غالب آ گیا تو یہ سچا ہے, اس کا دین سچا ہے, تو ہم اس کا کلمہ پڑھ لیں گے, اور اگر اس کی قوم غالب آ گئی تو ظاہر ہے کہ اس کا خاتمہ ہو جائے گا, کہانی ختم, بات ختم. یہ مراد ہے. حدیث نمبر 1716, خا, اس حدیث کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری. عن ایوبا, روایت ہے کس سے؟ ایوب بن ابی تمیمہ السختیانی سے, اور یہ نیچے والے راوی ہیں. میرے وہ احباب جن کو براہ راست بخاری مسلم سے احادیث پڑھنے کا موقع نہیں ملتا, وہ اس حدیث سے کچھ اندازہ لگا لیں کہ ائمہ حدیث محدثین جب کوئی بھی حدیث بیان کرتے ہیں تو انہیں پوری رپورٹ دینا پڑتی ہے کہ حدیث ہم نے کہاں سے لی, رپورٹ, مکمل رپورٹ. ان کے امام بخاری بتائیں گے کہ میں نے یہ حدیث اپنے فلاں استاد سے لی, اور میرے اس استاد نے یہ حدیث مثال کے طور پہ حماد بن زید بن درہم سے لی, اور حماد بن زید نے یہ حدیث ایوب سے لی تھی, ایوب نے ابو قلابہ سے لی تھی, ابو قلابہ نے عمر بن سلمہ سے لی تھی, اور عمر بن سلمہ وہ حدیث میں روایت کرتے ہیں. ہر حدیث سے پہلے ایسی رپورٹ دینا پڑتی ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ سند. اور جس حدیث سے پہلے سند نہیں ہے اس کے اوپر علماء حدیث کو کوئی اعتبار ہی نہیں ہے, اس کو کوئی حیثیت نہیں دیتے, بلکہ سند بھی درست ہونی چاہیے. یعنی کہ یہ لوگ جن کے ذریعے حدیث پہنچ رہی ہے, اگر ان میں سے کوئی بھی ایسا ہوا جس کی امانت و دیانت میں کوئی مسئلہ ہوا, جس کے نماز روزے میں کوئی مسئلہ ہوا, جو کبیرہ گناہوں کا ارتکاب کرنے والا ہوا, تو اس کی حدیث قابل قبول نہیں ہوگی. تو ایوب ہیں, ایوب بن ابی تمیمہ سختیانی,
وہ روایت کرتے ہیں ابو قلابہ سے, اور ابو قلابہ کون ہے؟ عبداللہ بن زید الجرمی. اور وہ روایت کرتے ہیں عمر بن سلمہ, یہ سلمہ نہیں ہے دھیان سے, یہ عمر بن سلمہ ہے. ام المؤمنین ام سلمہ, وہاں پہ سلمہ ہے, اور ان کے بیٹے کے نام بھی کیا؟ عمر بن ابی سلمہ. لیکن یہ جو آدمی ہے ان کا نام عمر بن سلمہ, نام کے نیچے زیر عمر بن سلمہ الجرمی, یہ بھی جرمی ہے. قال, کہتے ہیں کون؟ ایوب. کون کہتے ہیں؟ ایوب. ایوب ابھی تمہیں میں سختیانی کہتے ہیں. قال علی ابو قلابہ, مجھ سے ابو قلابہ نے کہا, اللہ تلقاہ فتسألہ, کیا آپ ان سے نہیں ملیں گے؟ کن سے؟ عمر بن سلمہ سے. یہ ایوب کہہ رہے ہیں ابو قلابہ سے, کیا آپ عمر بن سلمہ, عمر بن سلمہ صحابی ہیں. بلکہ بات آگے بڑھانے سے پہلے میں بتا دوں کہ عمر بن سلمہ کون سے صحابی ہیں. یہ عمر بن سلمہ وہی ہیں جنہیں یہ ذات حاصل ہے کہ 7.5 سال کی عمر میں اپنی قوم کے امام بن گئے تھے. نمازیں پڑھاتے تھے ان کو, فرد نمازیں بھی نفل نمازیں بھی. آج پاکستان انڈیا میں یہ بھی بڑا مسئلہ ہے, ہمارے علماء احناف نہیں مانتے. کیا نہیں مانتے؟ کہ نابالغ بچہ امام بنے. بھائی صاف صاف حدیث ہے, پھر کیوں نہیں مانتے ہو؟ یہی ہمیں افسوس ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم اماموں کو ماننے والے نہیں ہیں, ہم الحمدللہ اماموں کو مانتے ہیں. لیکن جب ہم یہ چیز دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے مسلک کے فتوے کو اس قدر سینے سے لگاتے ہیں کہ حدیث کو نظر انداز کر دیتے ہیں, تو یہ چیز جو ہے یہ بہت ہی افسوسناک ہے. اب یہاں پہ یعنی کہ فقہ حنفی کا چونکہ یہ فتویٰ ہے کہ اتنی چھوٹی عمر کا بچہ نماز نہیں پڑھا سکتا, تو اب بجائے اس کے کہ اپنے فتوے کو واپس لیتے, اس فتوے کو رد کرتے, اس فتوے کو غلط قرار دیتے اور حدیث کو سینے سے لگاتے, افسوس سے کہنا پڑتا ہے فتوے کو سینے سے لگایا گیا ہے اور حدیث کی تعویلیں کی گئی ہیں. یہ حدیث تو آپ کے سامنے آئے گی, اس کے بارے میں وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں شاید اللہ کے رسول کو پتہ نہیں چلا ہوگا. اتنی عجیب بات ہے. نبی علیہ السلام کے زمانے میں جو بھی کام مسلمانوں نے کیا وہ حدیث کہلاتا ہے. کون سی حدیث؟ تقریری حدیث. حدیث کی 3 اقسام ہیں, قولی حدیث یعنی کہ اللہ کے رسول کے الفاظ, قول آپ کے, فرامین آپ کے, اور فعلی حدیث یعنی کہ آپ کا عمل, آپ نے نماز پڑھ کر دکھائی. اب یہ قول نہیں ہے, یہ کیا عمل ہے. اور تیسرے نمبر پہ ہوتا ہے تقریری حدیث. تقریر کا مطلب ہے کس چیز کو برقرار رکھنا, تقریر برقرار. یعنی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے یا آپ کے زمانے میں صحابہ کرام نے کوئی کام کیا یا کسی صحابی نے کیا اور آپ نے اس کو غلط قرار نہیں دیا. اب آپ کہیں گے ہو سکتا ہے اللہ کے رسول کو پتہ نہ چلا ہو. اللہ کے رسول کو پتہ نہیں چلا ہوگا, اللہ کے رسول کے رب کو تو پتہ تھا. تو تینوں طرح کی احادیث حجت ہیں. کون کون سی؟ قولی, فعلی اور تقریری. تو یہاں پہ یہ ہے جی عمر بن سلمہ الجرمی, جن کے بارے میں کیا بتایا کہ 7.5 سال کی عمر میں امام بن گئے تھے. کیسے بنے تھے یہ تھوڑی سی تفصیل شاید اس میں آئے, مکمل تو نہیں آئے گی کیونکہ انہوں نے پوری حدیث ذکر نہیں کی یہاں پہ. تو ایوب کہتے ہیں, ایوب کہتے ہیں کہ مجھ سے ابو قلابہ نے کہا, کیا آپ ان سے نہیں ملیں گے کہ آپ ان سے سوال کریں. کیا سوال کریں؟ عرب اسلام کے بارے میں, مسلمانوں کے بارے میں, وہ یہ ساری اس قسم کی معلومات ان سے نہیں. قالا, تو ابو قلابہ کہتے ہیں, فلقیتہ, ایک منٹ, ایوب کہتے ہیں مجھ سے ابو قلابہ نے کہا کہ آپ ان سے نہیں ملیں گے تک ان سے سوال کریں. قال, تو ایوب کہتے ہیں, فلقیتہ, تو میں ان سے ملا. کن سے؟ عمر بن سلمہ سے. عمر بن سلمہ سے میں ملا. فسألتہ, تو میں نے ان سے استفسار کیا. فقال, تو وہ کہنے لگے, عمر بن سلمہ کہنے لگے,
قلنا بماء ممر الناس، ہم لوگ ایک ایسے پانی پہ تھے، چشمے وغیرہ پہ، کنویں وغیرہ پہ، ایک ایسے پانی میں تھے جو لوگوں کی گزرگاہ تھا، وہاں سے لوگ گزرتے تھے. وکان یمر بنا رکمان فنس الحم، اور ہمارے پاس سے کئی سوار گزرتے تو ہم ان سے پوچھتے، مال الناسی لوگوں کو کیا ہے، مال الناسی لوگوں کو کیا ہے، ما ہذا الرجل یہ آدمی کیا ہے. کیا مطلب؟ ہم پوچھتے اللہ کے رسول کے بارے میں بھی اور پوچھتے کہ لوگوں کا آپ کے بارے میں رویہ کیا، یہ بھی پوچھتے. دونوں طرح کے سوال ہم کرتے. یعنی ان دنوں چونکہ عربوں میں اللہ کے رسول کے تذکرے تھے، ماننے والوں میں بھی اور انکار کرنے والوں میں بھی، اور آپ کے مخالفین کے بھی تذکرے تھے. اس لیے ہمارا سوال پہلا یہی ہوتا ہے ایک سے، بھئی کیا خبریں ہیں اس آدمی کی اور کیا خبریں ہیں اس کے مخالفین کی. فیقولون، تو لوگ کہتے، یزعم ان اللہ ارسلہ، وہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اللہ نے اس کو رسول بنایا ہے، اللہ نے اس کو بھیجا ہے. اوحا الیہ، یعنی کہ اللہ نے اس کی طرف وحی نازل کی ہے. او، یا لوگ کہتے کہ اوحا اللہ بکدا، اللہ نے، یا یعنی کہ راوی کہہ رہے ہیں کہ یا لوگ کہتے کہ وہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اوحا اللہ بکدا، اللہ نے اس پہ یہ وحی کی ہے، یہ سورت، یہ آیت، یہ کلام اللہ نے اس کے اوپر وحی کیا ہے. فکنت احفظ ذلک الکلام، تو میں اس کلام کو یاد کر لیتا. کس کلام کو؟ جو وہ گزرنے والے مجھے سناتے کہ وہ نبی کہہ رہا ہے، جو کہتا ہے کہ میں نبی ہوں، وہ کہتا ہے کہ اللہ نے میرے اوپر یہ کلام نازل کیا ہے، تو جب وہ یہ سورت پڑھتے تو میں سن کے یاد کر لیتا. اسے پتہ چلتا ہے، اور دیگر روایات میں آیا بھی ہے کہ کتنے ذہین تھے. وکأنما یقر فی صدری، گویا کہ وہ کلام میرے سینے میں بٹھایا جا رہا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی تھا رہا، کہتے ہیں گویا کہ وہ کلام میرے سینے میں بٹھایا جا رہا ہے. وکانت العرب تلوم باسلامہم الفتح، اور عرب اپنے مسلمان ہونے کے لیے انتظار کر رہے تھے فتح کا، فتح مکہ کا. فیقولون، چنانچہ لوگ کہتے، اترکوہ وقومہ، اس کو اور اس کی قوم کو چھوڑ دو. کیا مطلب؟ ان کو آپس میں مقابلے کرنے دو، اس کو اور اس کی قوم کو چھوڑ دو. فإنہ ان ظہر علیہم فہو نبی صادق، کیونکہ اگر یہ ان پہ غالب آ گیا، کن پہ؟ اپنی قوم پہ، تو یہ نبی ہے، صادق، اور نبوت کے دعوے میں سچا ہے. فلما کانت وقعت اہل الفتح، تو جب اہل فتح کا واقعہ ہوا، یعنی کہ مکہ کا، فتح مکہ کا واقعہ ہوا، بادر کل قوم باسلامہم، تو ہر قوم نے مسلمان ہونے میں جلدی کی، پھر دوڑیں لگ گئی. کس کام میں؟ مسلمان ہونے کے لیے. اب معاملہ واضح ہو چکا ہے. وبادر ابی قومی باسلامہم، اور میرے ابو نے میری جو قوم تھی ان سے جلدی کی ان کے مسلمان ہونے میں. یعنی کہ میری قوم ابھی، ہماری قوم ابھی مسلمان نہیں ہوئی تھی کہ میرے ابو سے بھی پہلے مسلمان ہو گئے. فلما قدیمہ، جب ابو واپس آئے، کہاں سے؟ نبی علیہ السلام کے پاس سے. قالت، کہنے لگے، جئتکم واللہ من عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم حقا، میں اللہ کی قسم تمہارے پاس آیا ہوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس سے حقا، اس حال میں کہ آپ برحق نبی ہیں. اب اس کے بعد جو حدیث کا ٹکڑا ہے وہ الوافی کے مؤلف نے یہاں پہ ذکر نہیں کیا، لیکن بخاری میں موجود ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں نبی کے پاس سے آیا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ نے مجھے حکم دیا ہے کس چیز کا؟ نماز پڑھنے کا. اور آپ نے کہا کہ جب نماز کا وقت ہو جائے تو تم میں سے کوئی آدمی اذان دے، کوئی بھی اذان دے، اور جو تم میں سے سب سے زیادہ قرآن
جس کو یاد ہے وہ امام بن جائے. عمر بن سلمہ کہتے ہیں اب جب نماز پڑھنے کی باری آئی تو جائزہ لیا گیا کس کو زیادہ قرآن یاد ہے, تو مجھے یاد تھا, انہوں نے مجھے اپنے امام بنا دیا اور پھر میں ان کو ساری نمازیں پڑھاتا تھا. یہ حدیث بخاری میں بھی آئی ہے, بدود میں بھی آئی ہے, تو میں ساری نمازیں ان کو پڑھاتا. میری قمیض میری جو کپڑا تھا وہ چھوٹا تھا, سجدے کے ہاتھ میں میری شرمگاہ ننگی ہو جاتی. ان لوگوں نے پیسے جمع کر کے میرے لیے قمیض خریدی, قمیض ملنے پہ میں بڑا خوش ہوا. تو پھر میں ان کو یہ نمازیں پڑھایا کرتا تھا. تو پتہ کیا چلا کہ کوئی بھی سمجھدار بچہ چاہے نابالغ ہو وہ نماز پڑھا سکتا ہے, اور اس کے پیچھے بڑے بڑے لوگ کھڑے ہوں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگرچہ افضل یہ ہے کہ اگر اس سے زیادہ کوئی قرآن پڑھنے میں ماہر ہے, دین کے معاملے میں ماہر ہے, تو وہ آگے کھڑا ہو. باب نمبر 7, باب غزوۃ حنین. یہ باب ہے غزوہ حنین کے بارے میں. حنین ایک وادی کا نام ہے, مکہ اور طائف کے درمیان ایک وادی ہے جو میدان عرفات سے پیچھے ہے, اس کو کیا کہتے ہیں, حنین. تو وہاں پہ جو مارکہ ہوا, جو جنگ ہوئی, اسے کیا کہتے ہیں, غزوہ حنین. اور حنین کا تذکرہ قرآن میں بھی آیا ہے, کہاں پہ, لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرا ویوم حنین, اللہ نے تمہاری مدد کی بہت سے مقامات پہ, اور حنین کے دن بھی اللہ نے تمہاری مدد کی. اذ اعجبتکم کثرتکم, جب تمہیں اپنی کثرت پہ ناز تھا, فلم تغنی عنکم شیئا, لیکن تمہاری کثرت نے تمہیں کوئی فائدہ نہیں دیا. وضاقت علیکم الارض بما رحبت, اور زمین کشادہ ہونے کے باوجود تم پہ تنگ ہو گئی. ثم ولیتم مدبرین, پھر تم پیٹھ پھیر کر باغ کھڑے ہو گئے. تو اس ایسے آپ کو کچھ صورتحال کی سمجھا رہی ہوگی کیا, کہ حنین کی لڑائی ایک تو یہ ہے کہ یہ فتح مکہ کے بعد ہوئی ہے. مکہ جب فتح ہوا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاعات ملی کہ حنین طائف اس جانب لوگ جمع ہو رہے ہیں مسلمانوں سے مقابلہ کرنے کے لیے, کیونکہ ان کو خطرہ پڑ گیا ہے, انہوں نے پہلے سے تیاریاں شروع کر دی ہیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے حملے کا انتظار نہیں کیا. یہ آپ کی یعنی کہ سیاست رہی ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ دشمن کا انتظار کریں, آپ دشمن کی سرزمین پہ جا کے لڑیں. تو آپ لشکر لے کر پہنچ گئے وہاں. آپ کے ساتھ کتنے لوگ تھے؟ 10,000 تو وہ ہیں جو آپ مدینہ سے لے کر مکہ گئے تھے, مکہ فتح ہوا. 2,000 مکہ والوں میں سے ساتھ شامل ہو گئے نئے مسلمان, تو کتنے ہو گئے, 12,000. تو ان کے ساتھ آپ لڑنے کے لیے گئے ہیں, تو یہ اس کا تذکرہ ہو رہا ہے. اب مسلمانوں کو یہ تھا کہ ہم تو بدر میں جیت گئے تھے جب ہم 313 تھے, اور آج ہم کتنے ہیں, 12,000. توجہ کدھر چلی گئی, اسباب کی طرف. حالانکہ اسباب کو اسباب ہی سمجھے, توجہ کس پہ رکھے, رب الاسباب پہ. تو پھر کیا ہوا, پھر وہ ہوا جو آیت میں اللہ نے بیان کیا ہے, شروع میں کیا, شروع میں فتح ملی پھر شکست ہوئی. دیکھیں حدیث کا نمبر کیا ہے, 1717, 1717, اور حدیث کے راوی کون ہے, عباس. عباس کون ہے, عباس بن عبد المطلب, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا. اور عباس سے اس حدیث کو روایت کرنے والے ان کے بیٹے ہیں کثیر بن عباس بن عبد المطلب. کہنا کیا چاہتا ہوں کہ اس حدیث کے راوی کون ہے, آل بیت میں سے لوگ ہیں. عباس آل بیت میں سے ہیں, لیکن افسوس یہ ہے کہ آل بیت کا نام لینے والے آل بیت کے ان لوگوں کو نہیں مانتے. کیونکہ آل بیت کون ہے, سارے ہاشمی آل بیت میں سے ہیں جو مسلمان ہو گئے. تو عباس رضی اللہ عنہ آل بیت میں سے ہیں, جناب علی ان کی اولاد آل بیت میں سے ہیں, جناب علی کے بھائی عقیل ان کی اولاد آل بیت میں سے ہیں, جعفر
وہ بھی ان کے بھائی ہیں، وہ ان کے اولاد آل بیت میں سے. تو عباس سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں شہید تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم حنین، میں نبی علیہ السلام کے ساتھ حاضر ہوا حنین کے دن، حنین کی لڑائی میں. فلزیم تو انا و ابو سفیان ابن الحارث ابن عبد المطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں اور ابو سفیان بن حارث بن عبد المطلب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہے، آپ کے ساتھ چمٹے رہے. فلم نفارق، ہم آپ سے جدا نہیں ہوئے. کون کون؟ آپ کے چچا عباس اور آپ کے چچا زاد ابو سفیان بن حارث. کون ہے چچا؟ زاد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ یاد رہے کہ یہ وہ ابو سفیان نہیں ہیں جو امیر معاویہ کے والد ہیں، یہ وہ ابو سفیان نہیں ہیں جو مشہور و معروف صحابی امیر المؤمنین معاویہ کے والد ہیں، وہ ہیں ابو سفیان صخر بن حرب، وہ اور ہیں، اور یہ آپ کے چچا زاد ابو سفیان ہیں، اور یہ جو ابو سفیان ہیں یہ آپ کے دودھ کے لحاظ سے بھائی بھی ہیں. کس کے؟ نبی علیہ السلام کے. اور یہ شاعر قسم کے آدمی ہیں، اور انہوں نے اپنے شعروں میں نبی علیہ السلام پہ خوب حملے کیے جب تک مسلمان نہیں ہوئے تھے. مسلمانوں کی طرف سے حسان بن ثابت شعروں میں ان کو جواب دیا کرتے تھے. تو آج حنین کے دن ایک طرف چچا ہے اور ایک طرف چچا زاد ہیں، دونوں نبی علیہ السلام کے ساتھ ہیں. ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی بغلۃ لہ بیضاء، اور نبی علیہ السلام اپنے خچر پہ ہیں. خچر کس رنگ کا ہے؟ سفید رنگ کا. اہداہا لہ، جو آپ کو گفٹ دیا تھا، گفٹ کے طور پہ دیا تھا کس نے؟ فروہ بن نفاثہ الجزامی نے. یہ کون آدمی ہے؟ یہ رومیوں کی طرف سے ان علاقوں میں گورنر تھے جو علاقے عربوں کے قریب ہیں. روم عثمانی کی کیا تھی؟ سپر پاور. اور جو علاقہ عربوں سے قریب تھا وہاں پہ ان کو گورنر مقرر کیا ہوا تھا کہ انہوں نے، رومیوں نے. اور آج کا جو اردن ہے، آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ آج کا جو اردن ہے اس کے یہ گورنر تھے، فروہ بن نفاثہ الجذامی. اور ان کے بارے میں یہ بھی آتا تاریخی روایات میں کہ مسلمان ہو گئے تھے لیکن نبی علیہ السلام کے ساتھ ملاقات نہیں ہو سکی، بلکہ یہاں تک آتا ہے کہ مسلمان ہونے کی وجہ سے ان کو قتل کیا گیا، شہید کیا گیا. فلما التقى المسلمون والكفار، تو جب مسلمان اور کافر ایک دوسرے کے سامنے آئے، یعنی کہ لڑائی شروع ہوئی، تو ولّى المسلمون مدبرین، تو مسلمانوں نے کیا کیا؟ مسلمان باغ کھڑے ہوئے اپنی پشت کافروں کی طرف کرتے ہوئے، جس کو کیا کہتے ہیں؟ پیٹھ دکھا کر بھاگنا. فتح فقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یرقد بغلته قبل الکفار، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنا خچر کافروں کی طرف دوڑانے لگے. یہ الفاظ قابل غور ہیں، یہ دلالت کرتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شجاعت اور بہادری پہ کہ جب آپ کے صحابہ کرام پیٹ دکھا کر بھاگ رہے ہیں، آپ چاہیے یہ تھا کہ احتیاط کے طور پہ آپ بھی کیا ہو جائیں؟ پیچھے ہو جائیں اور اپنی فوج لے کر آئیں پھر. لیکن آپ کے صحابی بھاگ رہے ہیں اور آپ دشمن کی طرف خطر کو دوڑا کر لے جا رہے ہیں، شدید خطرہ ہے. قال عباس، آپ کے چچا عباس کہتے ہیں وانا آخذ بلجام بغلتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکفوہا ارادت اللہ تسرع، اور میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خچر کی لگام کو پکڑے ہوئے تھا، میں خچر کو روک رہا تھا اس ارادے سے کہ وہ تیزی نہ کرے،
کون؟ خچر. اس کی رفتار کم ہو جائے. چچا روک رہے ہیں, چچا نہیں چاہتے کہ اللہ کے رسول دشمن کی دشمن کے قریب ہوں. تو انہوں نے کیا پکڑی ہوئی اللہ کے رسول کی خچر کی لگام. لگام کس کو کہتے ہیں؟ اس لوہے کو جو جانور کے منہ میں ڈالا جاتا ہے تاکہ اس کے ذریعے اس کو کنٹرول کیا جا سکے. جی بالکل صحیح ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ خچر کی گھوڑے کی کیا بریک ہے. جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں. وہ ابو سفیان آخذ برکاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور ابو سفیان کون تھے؟ ابو سفیان چچا زاد. وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خچر کی زین کو پکڑے ہوئے ہیں. زین کس کو کہتے ہیں؟ زین اس لوہے کو کہتے ہیں جس پہ گھڑ سوار یا کسی بھی سواری پہ سوار آدمی جو ہے اپنے پاؤں رکھتا ہے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے, ای عباس, اے عباس, نادی اصحاب السمرہ, آپ اصحاب سمرہ کو آواز دیں. اصحاب سمرہ سے مراد کیا ہے؟ سمرہ کس کو کہتے ہیں؟ درخت کو کہتے ہیں. اور کئی دفعہ کہا جاتا ہے کہ یہ کیکر سے ملتا جلتا درخت ہے. کس سے ملتا جلتا؟ کیکر سے ملتا جلتا. تو چونکہ وہ درخت جس کے نیچے بیعت ہوئی تھی وہ سمرہ تھا, ان کے کیکر سے ملتا جلتا درخت تھا. تو آپ کہہ رہے ہیں اے عباس, سمرہ درخت والوں کو آواز دو, یعنی کہ میرے ان صحابہ اکرام کو آواز دو جن کی تعداد 1400 تھی, جنہوں نے اس درخت کے نیچے کھڑے ہو کے میرے ہاتھ پہ بیعت کی تھی, اور جن کے بارے میں اللہ نے کیا کہا تھا کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین, جن کے بارے میں اللہ نے کہا تھا کہ میں ان پہ کیا ہو چکا؟ راضی ہو چکا. فقال عباس, چنانچہ عباس نے کہا, وکان رجلا صیتا, اور عباس بلند آواز والے آدمی تھے. ان کی آواز کیا تھی؟ بلند تھی. فقلتو, عباس کہتے ہیں, اچھا یہ درمیان میں وضاحت کس نے کی ہے کہ عباس اونچی آواز والے آدمی تھے؟ یہ ان کے بیٹے نے کی ہے. تو عباس نے کیا کہا پھر؟ وہ کہتے ہیں, فقلتو بعلی صوتی, میں نے اپنی بلند ترین آواز نکالتے ہوئے کہا, این اصحاب السمرہ, سمرہ درخت والے کہاں ہیں؟ قال, کہتے ہیں کون؟ عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, فواللہ, اللہ کی قسم, لکأن عطفتہم حین سمعوا صوتی عطفۃ البقر علی اولادہا, اللہ کی قسم, گویا کہ ان کا واپس مڑنا, کن کا؟ مسلمانوں کا واپس مڑنا کن کی طرف؟ اللہ کے رسول کی طرف. یعنی کہ باغ کے جا رہے تھے, آواز سن کے ان کا اللہ کے رسول کی طرف واپس مڑنا, جب انہوں نے میری آواز سنی تو ایسے تھا جیسے گائے اپنے بچوں کی طرف واپس مڑ کر آتی ہے جب بچے چیخ رہے ہوں, جب رونے لگ جائیں یا اس قسم کی آواز نکالیں جسے گائے سمجھے کہ میرے بچے مجھے بلا رہے ہیں, تو گائے جو ہے واپس مڑ کے آتی ہے تیزی کے ساتھ. ایسے ہی یہ صحابہ کرام تیزی کے ساتھ مڑ کر اللہ کے رسول کی طرف واپس آئے. فقالو, تو انہوں نے کہا, کنہوں نے؟ صحابہ کرام نے, یا لبیک یا لبیک, حاضر ہیں حاضر ہیں. قال, کہتے ہیں کون؟ عباس. عباس کہتے ہیں, فقتلوا الکفار, تو انہوں نے کافروں کے ساتھ لڑائی لڑی. کنہوں نے؟ مسلمانوں نے, صحابہ کرام نے. والدعوت فی الانصار, اور انصاریوں میں ندا کیا تھی؟ انصاریوں میں پکار کیا تھی؟ ان کے انصاریوں کو کیسے بلایا گیا, یہ مطلب ہے. انصاریوں میں آواز کیا تھی؟ یقولون, وہ کہتے تھے, یا معاشر انصار, یا معاشر انصار, اے انصار, انصاریوں کی جماعت, اے انصار کے گروہ. یعنی کہ انصاری ایک دوسرے کو یہ الفاظ کہہ کے بلا رہے تھے کہ آؤ واپس آؤ, یا معاشر انصار, یا معاشر انصار. قال, کہتے ہیں کون؟ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
ثم قصرت الدعوت على بن الحارث بن خزرج، پھر ندا کو محدود کر دیا گیا بنو حارث بن خزرج پہ. کیا مطلب؟ انصاریوں کو پہلے بلایا جا رہا تھا، اب انصاریوں کے کئی قبیلے ہیں، سب انصاری پہنچ گئے، یہ لوگ باقی رہ گئے، تو پھر انصاریوں کی بجائے پھر آوازیں یہ دی گئیں، یا بن الحارث یا بن الحارث. تو کیا کہہ رہے ہیں عباس؟ کہ پھر ندا کو محدود کر دیا گیا کن تک؟ بنو حارث بن خزرج تک. فقالوا، تو انہوں نے کہا، یعنی کہ اعلان کرنے والوں نے کہا، آواز دینے والوں نے کہا، یا بن الحارث بن خزرج، یا بن الحارث بن خزرج، اے حارث بن خزرج کے بیٹو. فنظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو على بغلته كالمتطاول عليها الى قتالهم، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا جب کہ آپ اپنے خچر پہ تھے. کیسے دیکھا؟ خچر پہ بیٹھ کے گردن کو آگے کر کے دیکھنے والے کی طرح. کیسے دیکھا آپ نے؟ کہ جیسے کوئی خچر پہ بیٹھ کے گردن آگے کر کے کوئی دیکھتا ہے، ایسے آپ نے دیکھا. دیکھا کدھر؟ الی قتالہم، ان کے قتال کی طرف، ان کی لڑائی کی طرف. کن کے قتال؟ کن کی لڑائی؟ مسلمانوں کی کافروں کے ساتھ لڑائی، ان کو اس کا آپ نے جائزہ لیا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور کہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس موقع پہ، ھذا حین حمی الوطیس، یہ وہ گھڑی ہے، یہ وہ وقت ہے جب لڑائی کا تنور گرم ہوا ہے. لڑائی کا تنور اب گرم ہوا ہے، یعنی کہ اب صحیح معنوں میں لڑائی شروع ہوئی ہے، اب لڑائی کی آگ صحیح معنوں میں مشتعل ہوئی ہے. وطیس کا معنی ہوتا ہے تنور. قال، کہتے ہیں کون؟ عباس. ثم اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حصیات، پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کنکریاں پکڑی، فرما بہن وجوہ الکفار، اور وہ کافروں کے چہروں پہ دے ماری، ان کی طرف کنکریاں پھینکیں. ثم قال، پھر آپ نے کہا، انہضموا، یہ شکست کھا گئے، ورب محمد، رب محمد کی قسم، صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں پہ کئی چیزیں نوٹ کرنے والی ہیں. ایک تو آپ کا معجزہ. کیا معجزہ؟ کنکریاں پھینکنے کا معجزہ، کہ آپ نے کنکریاں ماری اور اللہ نے وہ کنکریاں ان تک پہنچائیں اور انہوں نے شکست کھائی. دوسرے نمبر پہ باقاعدہ شکست ہونے شروع ہونے سے پہلے آپ نے کہہ دیا شکست کھا گئے. تو آپ کا عملی معجزہ بھی ہے اور قولی معجزہ بھی ہے. تیسرے نمبر پہ آپ قسم کیا اٹھا رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں محمد کے رب کی قسم. یہ نہیں کہتے کہ میری قسم، یہ نہیں کہتے محمد کی قسم. کیا کہتے ہیں؟ محمد کے رب کی قسم. اور لوگ آج کل کیا کہتے ہیں؟ سرکار کی قسم، اللہ کے رسول کی قسم، نبی علیہ السلام کی قسم، آپ کے نعرین کی قسم، آپ کی زلفوں کی قسم، آپ کی کملی کی قسم. یہ ساری قسمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کے خلاف ہیں. قال، کہتے ہیں کون؟ عباس کہتے ہیں، حدیث کے جو راوی ہیں آپ کے چچا، کہتے ہیں، فذهبت انظر فإذا القتال على هيئته فيما أرى، تو میں دیکھنے لگا، اللہ کے رسول نے کہا نا یہ شکست کھا گئے، تو میں دیکھنے لگا، تو اچانک ان کے خلاف توقع یہ دیکھتا ہوں کہ لڑائی اپنی حالت کے مطابق ہے، فيما أرى، میری رائے کے مطابق، میرے دیکھنے کے مطابق. یہ اللہ کے رسول نے تو کہا تھا کہ شکست کھا گئے، لیکن میں نے جب دیکھا آپ کے الفاظ سن کے، تو لڑائی تو ویسے کی ویسے جاری تھی، وہ تو آپ نے عروج پہ تھی. قال، عباس کہتے ہیں، فواللہ اللہ کی قسم، ما ہوا الا ان رماہم بحصیاتہ، کچھ نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا، کوئی معاملہ نہیں ہوا سوائے اس کے کہ آپ نے ان پہ اپنی کنکریاں پھینکی. فما زلت ارا حدہم قلیلا، تو میں مسلسل دیکھ رہا تھا
کہ ان کی دہار کمزور ہو رہی ہے اور ان کا معاملہ بھاگنے کی طرف جا رہا ہے. کن کا؟ کفار کا. تو میں مسلسل دیکھ رہا تھا کہ ان کی دہار کمزور ہو رہی ہے اور ان کا معاملہ بھاگنے کی طرف جا رہا ہے, یعنی کہ پھر ان کی دہار کمزور ہونے لگی اور وہ بھاگنے لگے, اور آپ کی قسم پوری ہوئی اور آپ کی یہ جو خوشخبری تھی وہ بھی حقیقت بن گئی. وفی روایت, اور ایک روایت میں ہے, قال, وہ کہتے ہیں کون؟ عباس رضی اللہ عنہ, وکأنی انظر الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, گویا کہ میں نبی علیہ السلام کی طرف دیکھ رہا ہوں, یرکض خلفہم علی بغلتہ, آپ ان کے پیچھے اپنے خچر کو دوڑا رہے ہیں. وفیہا, اور اس روایت میں یہ بھی ہے کہ آپ نے کہا تھا, ان ہضموا رب الکعبہ, کعبہ کے رب کی قسم یہ شکست کھا گئے, حتی ہضمہم اللہ, یہاں تک کہ اللہ نے ان کو شکست دے دی. اچھا یہاں پہ سوال پیدا ہوگا, پہلی روایت میں آیا تھا کہ آپ نے قسم اٹھائی ہے رب محمد کی, محمد کے رب کی, اور دوسری روایت میں آ رہا ہے کہ آپ نے قسم اٹھائی ہے کعبہ کے رب کی, اب کس روایت کو مانیں؟ دونوں صحیح. کہ آپ بار بار کہہ رہے ہیں خوشی سے, یہ شکست کھا گیا محمد کے رب کی قسم, یہ شکست کھا گیا کعبہ کے رب کی قسم. یہ ہے غزوہ حنین, جس میں شروع میں مسلمانوں کو شکست ہوئی, پھر اللہ نے مسلمانوں کو فتح دی. اور اس سے یہ سبق ملا ہمیں کہ اپنی کثرت پہ ناز نہیں کرنا چاہیے, جنگ کے لیے تیاری رکھیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں واجدو لہم استطاعت من قوا, مسلمان لڑائی کے لیے تیار رہیں, مسلمان حکمران اپنی اپنی فوجوں کو تیار رکھیں, ہر لحاظ سے تیاری رکھیں, فوج کی تعداد کے لحاظ سے بھی اور اسلحہ وغیرہ کے لحاظ سے بھی. لیکن توکل, بھروسہ, اعتماد کس پہ ہو؟ اللہ تعالیٰ پہ. اللہ چاہے گا تو فتح ملے گی, ورنہ نہیں ملے گی. باب نمبر 8, کون سا باب ہے؟ باب سریت اوقاس. یہ سریع اوقاس کے بارے میں ہے. یہاں پہ لفظ غزوہ نہیں بولا گیا, کیا بولا گیا؟ سریا. اور غزوہ اور سریا میں عام طور پہ فرق یہ ہوتا ہے کہ غزوہ وہ لڑائی جس میں خود شریک ہوئے کون؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام, اور سریا وہ جس میں آپ خود شریک نہیں ہوئے. جب حنین میں شکست ہوئی کن کو؟ کافروں کو, تو کئی لوگ تو وہاں پہ قتل ہوئے, کئی قیدی بنے اور کئی باغ کھڑے ہوئے. جو باغ کھڑے ہوئے وہ کئی طائف گئے, کئی اوتاس گئے. اوتاس بھی ایک وادی کا نام ہے, قریبی ایک وادی کا نام ہے. تو نبی علیہ السلام نے وہاں پہ پھر ایک لشکر بھیجا تھا, تو اس سریے کا یہ تذکرہ ہو رہا ہے. حدیث نمبر 1718, 1718 قاف. اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن ابی موسیٰ رضی اللہ عنہ قال, روایت ہے جناب ابو موسیٰ اشعری سے, جن کا نام ہے عبداللہ بن قیس, قال, وہ کہتے ہیں کہ لما فرغ النبی صلی اللہ علیہ وسلم من حنین, جب نبی علیہ السلام فارغ ہوئے غزوہ حنین سے, تو بعضہ آپ نے بھیجا ابا عامر, ابو عامر کو, علی جیش, ایک لشکر پہ امیر بنا کر, کہاں بھیجا؟ الی اوطاس, وادی اوطاس کی طرف. ابو عامر کون ہیں؟ کیا تعارف ہے؟ یہ ابو موسیٰ اشعری کے چچا ہیں, عبید بن سلیم الاشعری. اس سے ملتا جلتا واقعہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں, خیبر کی لڑائی میں, اور وہ ابو موسیٰ اشعری کے بارے میں نہیں تھا, شاید آپ کو غلط فہمی ہو گئی ہے. وہ تھا سلمہ بن اکوا کے بارے میں اور ان کے چچا کے بارے میں. ہاں جی, ان کا نام کیا تھا؟ عامر تھا. اور وہ وافی میں اس حدیث کا نمبر ہے 1692, 1692, اور وافی کا پیج نمبر 696, اور اس حدیث کا نمبر بخاری میں ہے 1496, 4196. وہ تذکرہ تھا سلمہ بن عقبہ اور ان کے چچا کا.
اور آپ تذکرہ ہے ابو موسیٰ اشعری اور ان کے چچا کا. وہ لڑائی کون سی تھی؟ خیبر کی. اور یہ لڑائی کون سی ہے؟ اوطاس کی. تو ابو موسیٰ اشعری سے روایت کہتے ہیں کہ جب فارغ ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حنین کی لڑائی سے تو آپ نے ابو عامر کو بھیجا. اور یہ عامر نہیں ہے، کون ہے؟ ابو عامر. یہ ابو عامر ہیں اور نام کیا؟ عبید بن سلیم اشعری. ان کو آپ نے بھیجا ایک لشکر پہ امیر مقرر کر کے. کہاں بھیجا؟ وادی اوطاس کی طرف. فلاقیہ درید بن سمع، ان کا سامنا ہوا کس سے؟ درید بن سمع سے. یعنی کہ وہاں پہ جو کافر تھے ان کا سربراہ کون تھا؟ درید بن سمع. اور یہ درید بن سمع الجشمی یہ بھی شاعر ہے. فقتل درید، تو درید وہاں پہ قتل ہوا. فہضم اللہ وصحابہ، اور اللہ نے اس کے ساتھیوں کو کیا دی؟ شکست دی. قال ابو موسیٰ، ابو موسیٰ کہتے ہیں وبعثنی مع ابی عامر، اور مجھے بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیجا کس کے ساتھ؟ میرے چچا ابو عامر کے ساتھ. فرومی ابو عامر فی رکبتہ، تو ابو عامر کو ان کے گھٹنے پہ تیر لگا. ابو عامر کو ان کے گھٹنے پہ تیر مارا گیا. رماہ جشمی، انہیں تیر مارا ایک جشمی نے، ان کے جشم قبیلے سے تعلق رکھنے والے ایک آدمی نے. رماہ جشمی بسہمن، انہیں نشانہ بنایا ایک جشمی نے بسہمن تیر کے ساتھ. فاسبتہ فی رکبتہ، تو اس نے اس تیر کو ان کے گھٹنے میں گاڑ دیا. کیا کر دیا؟ گاڑ دیا. میں سوچ رہا تھا کہ اسبتہ کا ترجمہ میں کیا کروں گا آج. کئی دفعہ اردو کا کوئی لفظ اچھا ذہن میں نہیں آتا جو مناسب سا ہو، یہ ابھی منہ سے نکلا ہے، اس لیے میں نے ساتھ ہی لکھ لیا ہے. تو اس آدمی نے اس تیر کو ان کے گھٹنے میں گاڑ دیا. فن تہی تو ارے ہی، تو میں ان کے پاس پہنچا. کون کہہ رہے ہیں؟ ابو موسیٰ اشعری کہہ رہے ہیں میں اپنے چچا ابو عامر کے پاس پہنچا. فقلت، تو میں نے کہا یا امی، اے میرے چچا، من رما کا، کس نے آپ کو تیر مارا ہے؟ فاشارا، تو اشارہ کیا کس نے؟ ابو عامر نے. کس کی طرف؟ ابو موسیٰ کی طرف. اور کہا ذاک قاتلی الذی رمانی، یہ میرا وہ قاتل ہے جس نے مجھے تیر مارا ہے. ابو موسیٰ کی طرف اشارہ کر کے کہا وہ میرا قاتل ہے. ابو موسیٰ کی طرف اشارہ کر کے، ابو موسیٰ کی طرف اشارہ کر کے کہا وہ میرا قاتل ہے. چلیں. فقصدت له، تو میں نے اس کا قصد کیا. کس کا؟ اس قاتل کا. فلحقتہ، تو میں اس سے جا ملا. فلما رآنی، جب اس نے مجھے دیکھا تو ولا با کھڑا ہوا. فتبعتہ، میں نے اس کا پیچھا کیا. وجعلت اقول له، اور میں اس سے کہنے لگا الا تستحی، تمہیں شرم نہیں آتی؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ بھائی لڑنے کے لیے آئے ہو، اب بھاگ کیوں رہے ہو؟ کھڑے ہو کے مقابلہ کرو، مزدری کا مظاہرہ کیوں کر رہے ہو؟ تو کہا الا تستحی، کیا تمہیں شرم نہیں آتی؟ الا تثبتو، کیا تم رکو گے نہیں، ٹھہرو گے نہیں؟ فکفا، تو وہ رک گیا. ابو موسیٰ اشعری کا حملہ تو کامیاب ٹھہرا. کون سا حملہ؟ زبانی حملہ. ان کے وہ کی باتوں میں آ گیا، ٹھہر گیا. کہتے ہیں فاختلفنا ضربتین بالسیف، تو ہم نے تلوار کے ساتھ دو واروں کا تبادلہ کیا. یعنی کہ ایک وار میں نے مارا، ایک وار اس نے مارا. فقتلتو، تو میں نے اس کو قتل کر ڈالا. ثم قلت لابی عامر، پھر میں نے اپنے چچا ابو عامر سے کہا قتل اللہ صاحبک، اللہ نے تمہارے اس صاحب کو قتل کر دیا جس نے آپ کو قتل کیا تھا، جس نے آپ پہ حملہ کیا تھا، اس کو اللہ نے قتل کر دیا. دیکھیں کیا ادب ہے صحابہ کرام کا. کیا کہہ رہے ہیں؟ کس نے قتل کر دیا؟ اللہ نے. قال، کہتے ہیں کون؟ نا چچا ابو عامر. وہ کہتے ہیں فنز ہذا سہما، تو پھر اس تیر کو نکالو. فنزعته، تو کہتے ہیں میں نے اس کو کھینچا، اس کو نکالا. کون کہہ رہے ہیں؟
فَنَزَعَ مِنْهُ تو اس سے فَنَزَعَ مِنْهُ الْمَوْتُ اس جگہ سے پانی بہنے لگا. یہ کس بات کی علامت ہے کہ اب مرنے کا وقت قریب ہے, جب خون کی بجائے کیا نکلنے لگے, پانی نکلنے لگے. کہتے فنزا من الماء تو اس جگہ سے پانی نکلنے لگا, بہنے لگا. قال ابن اخی انہوں نے کہا میرے بھتیجے, اقرئ النبی صلی اللہ علیہ وسلم السلام, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سلام عرض کرنا, میرا سلام کہنا. یعنی کہ دیکھیں کتنی محبت ہے صحابہ اکرام کو اللہ کے رسول سے کہ فوت ہوتے وقت اپنی بیگم یا بچوں کے بارے میں باتیں نہیں کر رہے, کیا کہہ رہے ہیں, میرا اللہ کے رسول کو سلام کہنا. وقل لہ اور آپ سے کہنا, استغفر لی کہ آپ میرے لیے مغفرت طلب کریں, میرے لیے دعائے مغفرت کریں, میرے لیے استغفار کریں. واستخلفنی ابو عامر علی الناس اور ابو عامر نے مجھے لوگوں پہ اپنا جانشین مقرر کر دیا, امیر بنا دیا. اس سے پتا چلا کہ اہم بات یہ ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی بڑا عہدہ ہے, ملک کا عہدہ اس قسم کا, تو آپ اپنا جانشین بنا کر جائیں. فماکوتا یسیرن تو وہ تھوڑی دیر رہے, ثم مات پھر وہ فوت ہو گئے. اس کے بعد روایات میں آتا ہے کہ ابو موسیٰ نے لڑائی لڑی اور دشمن کو شکست دی اور فتح پائی. اس کے بعد کیا ہوا, کہتے ہیں فرجا تو میں واپس آیا, کہاں, مدینہ, اور معذرت مدینہ نہیں, اللہ کے رسول کے پاس. تو میں واپس آیا, فدخلت علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی بیتہ تو میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس داخل ہوا, پہنچا, فی بیتی آپ کے گھر میں, علی سریر مرمل ایک ایسی چارپائی پہ, مرمل جو رسیوں سے بنی ہوئی تھی, کس سے بنی تھی, رسیوں سے بنی ہوئی تھی, بان سے بنی ہوئی تھی یا بان سے بنی ہوئی تھی. وعلیہ فراش اور اس پہ بستر بھی تھا, ہلکا سا کوئی بستر تھا, وہ خاص قسم بستر نہیں تھا. قد اثر رمال السرير بظهره وجنبيه چارپائی کی رسیوں نے آپ کی پشت اور آپ کے پہلوؤں پہ نشان ڈال رکھے تھے. فاخبرته بخبرنا وخبر ابي عامر تو میں نے آپ کو اپنی خبر بتائی اور ابو عامر کی خبر بتائی. میں بتایا کہ ابو عامر اس طرح شہید ہوئے ہیں, اور پھر میں بتایا کہ انہوں نے مجھے جانشین مقرر کیا, پھر ہم نے فتح پائی اور اب آئے ہیں آپ کے پاس. وقال اور کہا ہے, کس نے, ابو عامر نے, قل له کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہنا, استغفر لی کہ آپ میرے لیے دعائے مغفرت کریں. فدعا بماء آپ نے پانی منگوایا, فتوضا اور وضو کیا, ثم رفع یدیہ پھر آپ نے اپنے ہاتھ اٹھا دیے, فقال تو آپ نے کہا, اللہم اغفر لعبید ابی عامر اے اللہ عبید ابو عامر کو بخش دے. ورأیت بیاض ابطیہ اور میں نے آپ کے بغلوں کی سفیدی دیکھی. اس کا کیا مطلب ہے, ہاتھ اچھی طرح اٹھاتے تھے, اچھی طرح اٹھاتے تھے. اور یہاں سے اس حدیث سے کئی لوگ یہ مسئلہ اخذ کرتے ہیں کہ جب آپ تعزیت کے لیے کسی کے پاس جائیں افسوس کے لیے, تو ہاتھ اٹھا کے وہاں دعا کر سکتے ہیں. اور اس حدیث کو دلیل بناتے ہیں اس مروجہ طریقے کے لیے جو پاک و ہند میں چل رہا ہے. پاک و ہند میں کیا طریقہ چل رہا ہے جی, جن کے ہاں فوتگی ہوتی ہے, لوگ آتے ہیں کہتے ہیں فاتحہ کریں جی, تو وہ آنے والا بھی اور جو بیٹھے ہوتے ہیں پہلے سے وہ بھی سارے ہاتھ اٹھا دیتے ہیں, سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اور یہ دعا ہو جاتی ہے, فاتحہ خانی ہو گئی. ایسے لوگوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے. اس حدیث کا موضوع سے کیا تعلق ہے, یہاں نبی علیہ السلام تعزیت کے لیے نہیں آئے, یہاں پہ ابو موسیٰ نے پیغام دیا آپ کو کہ مرنے والے, شہید ہونے والے. عبید ابو عامر نے کہا تھا اللہ کے رسول میرے لیے استغفار کریں,
تو آپ نے ان کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے ہاتھ اٹھا کے دعا کی، بہت اچھی بات، اس کا تعزیت سے کیا تعلق ہے؟ ثم قال، پھر آپ نے کہا، تو اب آپ کہیں گے پھر تعزیت کے موقع پہ کیا کرنا چاہیے؟ تعزیت کے موقع پہ آپ، تعزیت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تسلی دینا، جن کو صدمہ پہنچا ہے ان کو کیا دینا؟ تسلی، تو آپ جائیں ان کو تسلی دیں، ان کی زبان میں آپ کہیں کہ مجھے بڑا افسوس ہوا ہے کہ آپ کے یہاں فوتگی ہوئی ہے، آپ کے والد صاحب فوت ہو گئے ہیں، والدہ فوت ہو گئی ہیں، لیکن جتنا بڑا آپ کو صدمہ پہنچا ہے، صبر کریں گے تو اسی قدر زیادہ ضرور ثواب ملے گا، میں حاضر ہوں، مصیبت کے نیام میں میرے اللہ کو خدمت ہو تو بتائیں، میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کی میت کو جنت میں اعلیٰ مقام رعایت فرمائے، اس قسم کے الفاظ آپ کہیں، یا پھر وہ الفاظ کہہ لیں جو حدیث میں آتی ہیں۔ دیکھیں فاتحہ پڑھنا، سورہ بقرہ پڑھنا، یہ کہاں سے آ گیا؟ ثم قال، تو یعنی کہ آپ دعائی الفاظ جو کہیں گے ہاتھ اٹھائے بغیر ان کو مخاطب کر کے کہیں گے، یعنی کہ آپ میت کے لواحقین کو مخاطب کر کے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی میت کو کیا کرے؟ بخش دے، اللہ ان کو قبر کے عذاب سے بچائے، اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عنایت فرمائے۔ ثم قال، پھر آپ نے کہا، اللہم اجعلہ یوم القیامۃ فوق کثیر من خلقک من الناس، اے اللہ اس کو کر دے، کس کو؟ ابو عامر کو، ابو عامر کو کر دینا قیامت کے دن لوگوں میں سے، اپنی مخلوق میں سے بہت سے لوگوں کے اوپر۔ اے اللہ ابو عامر کا مقام و مرتبہ اپنی مخلوق میں سے بہت سے لوگوں سے اوپر رکھنا، یعنی کہ ایک بلند و بالا مقام و مرتبہ ان کو دینا قیامت کے دن۔ فقلتو، تو میں نے کہا، یہ کون کہہ رہے ہیں؟ ابو موسیٰ، ولی فاستغفر، آپ میرے لیے بھی دعائے مغفرت کریں۔ فقال، تو آپ نے کہا، اللہم اغفر لی عبداللہ بن قیس ذنبا، اے اللہ عبداللہ بن قیس کے لیے اس کا گناہ بخش دے، یعنی کہ اے اللہ عبداللہ بن قیس کو اس کے گناہ بخش دے، وادخلہ یوم القیامۃ مدخلا کریما، اور اسے قیامت کے دن عزت والے مقام میں داخل کرنا۔ یہ کس کے لیے دعا ہو گئی ہے؟ عبداللہ بن قیس ابو موسیٰ اشعری کے لیے۔ قال ابو بردہ، ابو بردہ کہتے ہیں، یہ ابو بردہ کون ہے؟ ابو موسیٰ اشعری کے بیٹے، ابو بردہ، ان کا نام عامر ہے۔ تو ابو بردہ کہتے ہیں کہ احداہما لابی عامر، ان دو دعاؤں میں سے ایک ابو عامر کے حق میں تھی، والاخرى لابی موسیٰ، اور دوسری کس کے حق میں تھی؟ ابو موسیٰ اشعری کے حق میں تھی۔ اس کے بعد باب نمبر 9، باب غزوۃ الطائف، یہ غزوہ طائف کے بارے میں ہے۔ جیسا کہ پہلے میں گزارش کر چکا ہوں، حنین کی لڑائی سے لوگ بھاگے، کچھ اوطاس پہنچ گیا، کچھ طائف میں پہنچ گیا۔ تو اوطاس میں تو آپ نے ایک لشکر کو بھیجا ابو عامر کی قیادت میں، اور طائف آپ خود پہنچے لشکر لے کر۔ حدیث نمبر 1719 1719 قاف، اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے، کس کس کا؟ امام بخاری اور امام مسلم کا۔ عن عبداللہ بن عمر قال، روایت ہے جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے، وہ کہتے ہیں، حاصر النبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل طائف، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اہل طائف کا محاصرہ کیا، فلم یفتحہ، لیکن آپ اس کو فتح نہیں کر سکے، کس کو؟ طائف کو۔ یہ محاصرہ کتنے دن رہا؟ 18 دن۔ فقال، تو آپ نے کہا، انا قافلون غدا ان شاء اللہ، ہم اگر اللہ نے چاہا
کل واپس جانے والے ہیں, کل واپس جائیں گے کہاں, مدینہ کی طرف. فقال المسلمون, تو مسلمانوں نے کہا نقفل ولم نفتح, ہم واپس جائیں گے جبکہ ہم نے اس کو فتح نہیں کیا. کس کو؟ طائف کو. یعنی کہ طائف کو فتح کیے بغیر واپس چلے جائیں. قال, آپ نے کہا فغدو علی القتال, تو صبح نکلو پھر لڑنے کے لیے, صبح نکلو لڑنے کے لیے, یعنی کہ آگے بڑھو حملہ کرنے کے لیے مراد یہ ہے. محاصرہ تو کئی دنوں سے کیا ہوا تھا نا, صبح نکلو لڑنے کے لیے, یعنی کہ اب آگے بڑھتے ہیں حملہ کرتے ہیں پھر ان کے اوپر. فغدو, تو صبح نکلے, فاصابتهم جراحات, تو انہیں بہت سے زخم لگے, بہت سے زخم پہنچے. کیوں بھی زخم کیوں پہنچے؟ کیونکہ وہ قلعے میں تھے, وہ اوپر سے تیروں کی بارش کرتے, مسلمان بھی تیر مارتے لیکن وہ تیر جو ہے وہ آگے دیواریں روک لیتی, اور ظاہر ہے کہ وہ تو تیر مارتے تھے سوراخوں سے, ان کے لیے تیر مارنے مسلمانوں کو آسان ہے, تو بہت سے مسلمان زخمی ہوئے. تو قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو پھر کہا نبی علیہ السلام نے انا قافلون غدا انشاءاللہ, اگر اللہ نے چاہا تو ہم کل واپس جائیں گے. فکأن ذلک اعجبهم, تو گویا کہ یہ بات ان کو پسند آئی. فتبسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی علیہ السلام مسکرائے. یعنی کہ پہلے میں ان کو کہا تھا تو کہتے تھے نہیں پتہ کرنا ہے, اب زخم لگے ہیں تو اب کہتے ہیں ٹھیک ہے جی. اس کے بعد باب نمبر 10, باب المطالبۃ بتقسیم غنائم حنین, حنین کے مال غنیمت کی تقسیم کا مطالبہ, یعنی کہ مال غنیمت آپ تقسیم کریں. حدیث نمبر 1720, خا, اس حدیث کو روایت کرنے والے کون سے امام؟ امام بخاری. عن جبیر بن مطعم, روایت ہے جناب جبیر بن مطعم سے, انہ بینما یسیر ہوا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و معہ الناس, کہ بے شک جب کہ وہ چل رہے تھے, کون؟ جبیر بن مطعم, اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ جب کہ وہ چل رہے تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ساتھ, و معہ الناس, اور آپ کے ساتھ لوگ بھی تھے, مغفلہ من حنین, حنین سے واپسی کے موقع پہ, تو تب کیا ہوا؟ فعلقہ الناس, تو لوگ آپ سے چمٹ گئے, یسألونہ, اس حال میں کہ وہ آپ سے مانگ رہے تھے. کیا مانگ رہے تھے؟ مال. یہ کیا طریقہ کار ہوا جی؟ لوگ نئے مسلمان ہیں, اللہ آپ کا بھلا کرے. یہی میں کہنا چاہ رہا تھا کہ 10,000 لوگ جو آپ مدینہ سے لے کر آئے تھے وہ تو آپ کے تربیت یافتہ تھے, لیکن 2,000 جو نئے مسلمان ہوئے ہیں تو ظاہر ہے کہ انہیں آپ کی تربیت میں سے ابھی وہ حصہ نہیں ملا جو ملنا چاہیے, تو ان میں سے وہ لوگ ہیں جو آپ سے مال مانگ رہے ہیں کہ حنین میں اتنا مال ملا ہے, حنین میں مال بہت ملا مسلمانوں کو, بہت زیادہ, اونٹ بھی, بکریاں بھی, قیدی بھی, اور سونے چاندی کے, یعنی کہ ان کی سکے بھی, بہت کچھ ملا. فالقہ الناس یسألونہ, تو لوگ آپ سے چمٹ گئے اس حال میں کہ وہ آپ سے مانگ رہے تھے, سوال کر رہے تھے, حت تستر روح الى سمرا, یہاں تک کہ انہوں نے آپ کو مجبور کر دیا ایک درخت کی طرف جانے پہ, یعنی کہ آپ لوگوں سے بچتے بچتے ایک درخت کے پاس پہنچ گئے. درخت وہی جس کا پہلے تذکرہ آیا ہے, یعنی کہ اس جیسا درخت ہے, یہ نہیں کہ وہی درخت, کیونکہ وہ تو درخت تھا حدیبیہ میں, اور یہ باتیں ہو رہی ہیں حنین طائف اس علاقے کی. فخطفت رداءہ, تو اس درخت نے آپ کی چادر کو اچک لیا. رداء کس چادر کو کہتے ہیں؟ جو قمیض کی جگہ میں پہنی جاتی اوپر, نیچے والی چادر تو موجود ہے الحمدللہ, لیکن اوپر والی چادر کو درخت نے اچک لیا, کیونکہ درخت کانٹے دار تھا تو چادر اس کے ساتھ ہے, چمڑ گئی.
فوقف النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ٹھہر گئے اور آپ نے کہا آتونی ردائی, مجھے میری چادر دو, ان کی چادر اتار کے مجھے دو. لو کان لی عدد ہذہ العضاء نعما لقسمته بینکم, اگر میرے پاس اس درخت کے کانٹوں کی تعداد کے برابر اونٹ ہوتے تو میں سارے کے سارے تمہارے درمیان تقسیم کر دیتا. ثم لا تجدونی بخیلا ولا کذوبا ولا جبانا, پھر تم مجھے نہ کنجوس پاتے, نہ جھوٹ بولنے والا پاتے, اور نہ ہی بزدل پاتے, کیونکہ میرے اندر ان تین بری عادتوں میں سے کوئی عادت نہیں ہے, نہ جھوٹ بولنے کی اور نہ ہی کنجوسی کی اور نہ ہی بزدلی کی. یعنی کہ آپ اپنی خوبی خود بتا رہے ہیں کیونکہ آپ اللہ کے رسول ہیں, تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ جس کو اللہ کے رسول نے بنایا ہے وہ کن اوصاف سے موصوف ہے. تو آپ نہ کنجوسی کرنے والے تھے, نہ جھوٹ بولنے والے, نہ بزدلی کا مظاہرہ کرنے والے. اس کے بعد حدیث نمبر 1721, اس حدیث کی روایت کرنے والے امام کون ہیں؟ امام بخاری اور امام مسلم دونوں. ان عبداللہ, روایت ہے کس سے؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے, وہ کہتے ہیں لما کان یوم حنین, جب حنین کا دن تھا, حنین کی جنگ والے ایام تھے, آثر النبی صلی اللہ علیہ وسلم اناسن فی القسما, تو نبی علیہ السلام نے کئی لوگوں کو مال کی تقسیم میں ترجیح دی, ان کو ترجیح دی دوسروں کے اوپر. فآت الاقرع ابن حابس مئۃ من الابل, چنانچہ آپ نے اقرع بن حابس مجاشی کو 100 اونٹ دیے. ایک آدمی کو کتنے اونٹ؟ 100 اونٹ. وآتا عیینۃ مثل ذلک, اور عیینہ بن حسن الفضالی کو بھی آپ نے اسی طرح دیے, یعنی کہ 100 اونٹ دیے. وآتا اناسا من اشراف العرب, اور آپ نے عرب سرداروں میں سے کئی لوگوں کو بھی اونٹ دیے. فآثرهم یومئذ فی القسما, تو آپ نے ان کو اس دن تقسیم میں ترجیح دی. کن پہ؟ دوسروں پہ. قال رجل, تو ایک آدمی نے کہا واللہ اللہ کی قسم ان هذه القسمه ما عدد فيها وما اريد بها وجه الله, اللہ کی قسم یہ تقسیم اس میں انصاف نہیں برتا گیا اور نہ ہی اس سے اللہ کی رضا کا ارادہ کیا گیا ہے. نعوذ باللہ, ان کے لوگوں کو راضی کیا جا رہا ہے, اللہ کا خیال نہیں رکھا جا رہا ہے, نہ لوگوں کا خیال رکھا جا رہا ہے, عام لوگوں کا جن کو مال نہیں مل رہا, اور نہ ہی اللہ کا خیال رکھا جا رہا ہے. یعنی کہ جن کو نہیں دیا گیا ان کو بھی نظر انداز کر دیا گیا اور اللہ کو بھی نظر انداز کیا گیا ہے. یہ بہت بڑی تہمت ہے, بہت بڑا الزام ہے, اور دیگر روایات سے ثابت ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ یہ جو شخص ہے اس کی نسل سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو کیا ہوں گے؟ خارجی ہوں گے. اور آپ نے کہا تھا میں نے ان کو پا لیا تو میں ان سے جنگ کروں گا, ان کو قتل کروں گا جیسے قوم عاد اور ثمود قتل ہوئیں. اور پھر ایسے ہی لوگوں سے جناب علی نے جہاد کیا تھا, کون سی جنگ میں؟ جنگ نہروان. تو لیکن بظاہر یہ مسلمان تھا, اس لیے آپ نے اسے کچھ نہیں کہا, آپ نے اس کو نہ قتل کیا نہ قتل کرنے کا حکم دیا. فقلت, تو میں نے کہا, یہ کون کہہ رہے ہیں؟ عبداللہ بن مسعود, حدیث کے راوی, واللہ لأخبرن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی قسم میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بتاؤں گا. فاتیت, میں آپ کے پاس آیا, فاخبرته, تو میں نے یہ بات آپ کو بتائی. فقال, تو آپ نے کہا فمن يعدل اذا لم يعدل الله ورسوله, تو پھر کون عدل و انصاف کرے گا جب اللہ اور اللہ کے رسول عدل و انصاف نہیں کریں گے؟ رحم اللہ موسیٰ, اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام پہ رحم کرے, قد اوذی باکثر من هذا, انہیں اس سے زیادہ تکلیفیں دی گئیں, فصبرت, انہوں نے صبر کیا, یعنی کہ میں بھی کیا کروں گا؟ صبر کروں گا. تو ویسے آپ لوگوں کی کیا رائے, اللہ کے رسول نے ایسا کیوں کیا؟ یہ دیگر روایات سے پتہ چلے گا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کو مال دیا جن کے دل جیتنا مقصود تھے, جو نئے نئے مسلمان ہوئے تھے,
تاکہ وہ اسلام پہ پختہ ہو جائیں، اور ان میں سے کئی سردار تھے، سردار اگر اسلام پہ پکا ہو گیا تو اس کی قوم کے بھی 100-200 آدمی مسلمان ہو جائیں گے۔ باب عتب الانصار بشأن القسمة، مال تقسیم کرنے کے معاملے میں انصاریوں کی سرزنش، حدیث نمبر 1722 قاف۔ اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا۔ عن انس بن مالک، روایت ہے کس سے؟ انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے۔ ان ناس من الانصاری، انصاریوں میں سے کئی لوگوں نے کہا، لی رسول اللہ، کس سے؟ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے۔ کب؟ ہین افا اللہ علی رسولہ من اموال حوادن ما افا، جب اللہ تعالیٰ نے بطور غنیمت اپنے رسول کو حوازن کے وہ مال دیے، ما افا، جو اللہ نے دیے۔ حوازن اس قبیلے کے نام ہے جن سے حنین میں لڑائی ہوئی تھی، تو ان کا مال غنیمت کے طور پہ اللہ کے رسول کے پاس آیا۔ اس موقع پہ انصاریوں میں سے کئی لوگوں نے اللہ کے رسول کے بارے میں کہا، کیا کہا انہوں نے اللہ کے رسول کے بارے میں؟ جو انہوں نے کہا وہ بعد میں آئے گا، درمیان میں پہلے وضاحت آ گئی ہے، وہ کیا؟ فتافق یعطی رجالا من قریش المئۃ من الابل، تو آپ قریش کے کئی لوگوں کو 100-100 اونٹ دینے لگے۔ کون؟ اللہ کے رسول۔ فقالوا، تو انصاریوں میں سے کچھ لوگوں نے کہا، یغفر اللہ لرسول اللہ، اللہ تعالیٰ بخشش فرمائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی، یوتی قریشن، آپ قریشیوں کو دے رہے ہیں، ویدعونا، اور ہمیں چھوڑ رہے ہیں، وسیوفنا تقتل من دمائہم، جبکہ ہماری تلواریں ان کے خون سے بہ رہی ہیں، یعنی کہ ہم نے ان کو قتل کیا، ہم نے جنگوں میں حصہ لیا، ہم نے قربانیاں دیں اور مال دینے کی باری آئی ہے، تو آپ ان لوگوں کو دے رہے ہیں جو ابھی بھی مسلمان ہوئے ہیں، جبکہ ہم 10 سال سے 8 سال سے 9 سال سے اسلام کی حفاظت کر رہے ہیں، اللہ کے رسول کا دفاع کر رہے ہیں۔ قال انس، انس کہتے ہیں، فحدث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمقالتہم، نبی علیہ السلام کو ان کی بات بتائی گئی، آپ تک کی بات پہنچ گئی، فارسل الی الانصاری، تو آپ نے انصاریوں کو پیغام بھیجا، فجمعہم فی قبۃ من ادم، آپ نے ان کو چمڑے کے ایک خیمے میں جمع کیا، ولم یدعو معہم احدا غیرہم، اور ان کے ساتھ ان کے علاوہ کسی اور کو طلب نہیں کیا، کسی اور کو نہیں بلایا، صرف انصاری تھے، فلم اجتمعوا، جب وہ اکٹھے ہو گئے، جاءہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو ان کے پاس نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے، فقال، تو آپ نے کہا، ما کان حدیث بلغنی عنکم، یہ کیا بات ہے جو مجھے تمہارے بارے میں پہنچی ہے؟ قال له فقہاؤہم، تو اللہ کے رسول سے ان کے سمجھدار لوگوں نے کہا، کن کے سمجھدار؟ انصاریوں میں سے جو سمجھدار لوگ تھے انہوں نے کہا، اما ذبو آرائنا یا رسول اللہ فلم یقولوا شیئا، جہاں تک تعلق ہے ہم میں سے ان لوگوں کا جن کی رائے مانی جاتی ہے، جو سمجھدار ہیں، جن کی حیثیت ہے، تو اے اللہ کے رسول انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا، وہ اما اناس منا حدیثۃ اسنانہم، جہاں تک تعلق ہے ہم میں سے ان لوگوں کا جو نو عمر ہیں، فقالوا، تو انہوں نے کہا ہے، کہ یغفر اللہ لرسول اللہ، کہ اللہ بخشے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو، یعطی قریشن، آپ قریشیوں کو مال دے رہے ہیں، ویترک الانصار، اور انصاریوں کو نظر انداز کر رہے ہیں، وسیوفنا، جبکہ ہماری تلواریں، تقطر من دمائہم، ان کے خون سے بہ رہی ہیں، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، یہ آپ کا تاریخی خطبہ ہے، بڑا عظیم خطبہ ہے جو آپ نے ارشاد فرمایا، آپ نے کہا، انی اعطی رجالا حدیث عہدہم بکفر، بے شک میں دیتا ہوں کئی ایسے لوگوں کو جو زمانہ کفر سے نئے نئے آئے ہوتے ہیں، یعنی کہ جو نئے نئے مسلمان ہوئے ہوتے ہیں، ان کو کیوں دیتا ہوں؟ تاکہ اسلام پہ کیا ہو جائیں؟ پکے ہو جائیں، کیونکہ جب آپ کسی کو تحفہ دیں تو اس کے دل میں آپ کی محبت داخل ہوتی ہے، تو جب ہم تحفہ دیں گے تو اسلام اور مسلمان کی محبت داخل ہوگی، اسلام پہ پکے ہو جائیں گے اور جہنم کی آگ سے بچ جائیں گے، ورنہ اللہ کے رسول کو کیا لینا دینا ان سے۔ فرمایا، اما تردونا، کیا تم اس بات پہ راضی نہیں ہو اے انصاریو، ان یذهب الناس بالاموال، کہ لوگ مال لے کر جائیں گے، وترجعوا الی رحالکم برسول اللہ، اور تم اپنے گھروں میں کی طرف
اللہ کے رسول کو لے کر جاؤ گے؟ یعنی کہ یہ تو مکہ جائیں گے, ادھر دائیں بائیں جائیں گے اونٹ لے کر, بکریاں لے کر, اور اللہ کے رسول مکہ نہیں جائے گا. حالانکہ مکہ فتح ہو چکا ہے میرا وطن اب, لیکن میں مکہ نہیں جاؤں گا, میں تمہارے ساتھ جاؤں گا. تمہیں اللہ کے رسول مل گئے, تمہیں اور کیا چاہیے؟ اور تم واپس جاؤ گے الی رحالکم, اپنے گھروں کی طرف. بے رسول اللہ کس کو لے کر؟ اللہ کے رسول کو لے کر, صلی اللہ علیہ وسلم. فواللہ اللہ کی قسم, ما تنقلبون بہ, جس کو تم واپس لے کر جا رہے ہو, خیر مما ینقلبون بہ, وہ اس سے کہیں بہتر ہے جس کو وہ واپس لے کر جا رہے ہیں. وہ کس کو لے کر جا رہے ہیں؟ اونٹوں کو, بکریوں کو, اور تم اللہ کے رسول کو لے کر جا رہے ہو. قالوا, انہوں نے کہا, بلا یا رسول اللہ, کیوں نہیں اللہ کے رسول, قد رضینا, ہم راضی ہیں اس تقسیم پہ. فقال لهم, تو آپ نے ان سے کہا, کن سے؟ انصاریوں سے. انکم سترون بعدی اثراتن شدیدتن, یقیناً تم میرے بعد دیکھو گے بہت زیادہ ترجیح دیے جانے کو, ان کے تمہارے اوپر دوسروں کو ترجیح دی جائے گی, تمہیں نظر انداز کیا جائے گا انصاریو, بے شک تم دیکھو گے میرے بعد بہت زیادہ ترجیح دیے جانے کو. کن کو؟ اوروں کو تمہارے اوپر. فاصبروا, تم کیا کرنا؟ صبر کرنا. حتی تلقوا اللہ تعالی ورسولہ, یہاں تک کہ تمہاری ملاقات اللہ سے ہو اور اللہ کے رسول سے ہو. کہاں پہ؟ حوض پہ, حوض کوثر پہ. قال انس, انس کہتے ہیں, فلم نصبر, افسوس یہ ہے کہ ہم نے صبر نہیں کیا. وہ خود بھی انصاری ہیں, کہنا چاہتے ہیں کہ ہم میں سے کئی لوگوں نے صبر نہیں کیا. تو حقیقت یہ ہے کہ انصاریوں نے بہت صبر کیا ہے, لیکن جناب انس کی نگاہ میں وہ چند لوگ ہیں جنہوں نے صبر نہیں کیا, ورنہ عام طور پہ انصاریوں نے بہت صبر کیا ہے. عہدے دوسروں کو ملتے رہے, سب کچھ دوسروں کو ملتا رہا, انہوں نے کبھی احتجاج نہیں کیا, کوئی مظاہرہ نہیں کیا, کوئی ہڑتال نہیں کی, بلکہ وہ مہاجرین کی قیادت میں جہاد کرتے رہے, ان کی قیادت میں نمازیں پڑھتے رہے, ان کی قیادت میں حج کرتے رہے. اور اللہ کے رسول نے بھی کہہ دیا تھا کہ الائمۃ من قریش, کہ جو حکمران ہوں گے, خلفاء ہوں گے, وہ قریشیوں میں سے ہوں گے. اور یہاں پہ ذہن میں رہے, آپ نے یہ نہیں کہا کہ وہ ہاشمی ہوں گے, نہ ہی یہ کہا صرف جناب علی کی اولاد میں سے ہوں گے, کہا ہے قریشی ہوں گے. جناب علی کی اولاد سے بھی ہو سکتے ہیں, عمر بھی ہو سکتے ہیں, ابو بکر بھی ہو سکتے ہیں, عثمان بھی ہو سکتے ہیں, ان میں سے کوئی بھی ہو سکتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی محبت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, اور یہ احادیث دھیان سے توجہ سے پڑھنے کی توفیق دے, اور اللہ ہمیں اس معاملے میں استقامت دے. اللہ ہم سب کو صحت تندرستی سے نوازے, اور ہم جو ہم میں سے ہمارے رشتہ داروں میں سے فوت ہو چکے ہیں, اللہ تعالیٰ نے جنت میں اعلیٰ مقام عنایت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.